जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि पाकिस्तान में जो अब आईएमएफ की किस्त आने वाली है वो किस्त कितने दिन तक टिकेगी। क्योंकि पाकिस्तान का ये पैनलिस्ट बोल रहा है कि पाकिस्तान में आते ही ये किस्त लोगों की सूद के एवज में वापस चली जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान के हालात अब दिन ब दिन और बद से बदतर होते जा रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान में जो इम्पोर्ट की जाने वाली चीज़ें वो बहुत ज़्यादा है, इसके में एक्सपोर्ट बिल्कुल भी कम है। तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान के जो हालात है वो जो के त्यों रहने वाले हैं कि पाकिस्तानी मीडिया में आज डिस्कशन किया जा रहा है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों तो अब तो बच गया, तो इसमें कौन सा हिस्सा मुल्क का क्या समझते हैं कितना बचाव हुआ हमारा? काई साहब, अगर वो लंबी बात हो जाएगी, मुख्तसर जो समरी वो ये है कि हमारे जितने भी हुक्मरान हैं, ये 23वां हमारा बेल आउट है और अनफॉर्चुनेटली मेरे ख्याल दुनिया में नंबर 1 रिकॉर्ड हमने बनाया। अगर आप थोड़ा सा मुझे लो करें तो मैं बता दूंगा इस रीजन में भी हम कहाँ खड़े हैं। अब आप मुझे बताएं, $1.25 अरब पे हम जनाब बाजे बजा रहे हैं कि हम बच गए, डिफ़ॉल्ट ख़त्म हो गया। अगर मैं 2-3 चीज़ें आपसे शेयर कर दूं, बाकी मैंने आपसे आगे सवाल करना है। $40 बिलियन मतलब हमें $1.25 अरब मिला है। आसान ज़ुबान में $40 बिलियन तो आपका तजारती खसारा है। उसमें सिर्फ $16 अरब का हम खाने पीने की चीज़ें मंगवाते हैं। $4-5 अरब का तो हम ये जो डालडा घी जिसको आप बोलते हैं बनास्पति घी वो हम इंपोर्ट करते हैं। ये हमारी हालत है। 20 बिलियन के करीब हमारा तेल और ये जो गैस वगैरह का खर्चा है। मैं कहना ये चाह रहा हूँ आपके पास कि हमने एक आदत बना लिया 75 साल से कि जो हुकूमत है कर्जा ले ले और अगली हुकूमत पर डाल जाए। यही इन्होंने काम किया। इससे क्या होगा आप मुझे बताएं कि इस वक्त जो आपकी सिचुएशन है, $21 अरब आपने पुराने कर्जे उतारने हैं, पिछले कर्जे। अब आपने बजाय शर्मिंदा हो, मैं ये सब हुक्मरानों को कह रहा हूँ, ये हमारे लिए आज का इतना शर्मिंदगी का दिन है कि हमने $1.25 अरब लेके तालियां लगा रहे हैं कि हम जनाब डिफ़ॉल्ट से बच गए, हम श्रीलंका होने से बच गए। ये दुनिया की 5वीं बड़ी पॉपुलेशन जिसका एक प्राइड है, एक नाम है, $1.25 अरब। इतने आपको सुन के हैरान रह लेंगे कि इंडिया के जो प्ले बन रहे हैं, जो अपना अमेरिका में जो फिल्में बनती हैं, वो ये $1.25 बिलियन का ट्रेड कर जाती हैं। फिल्मों की मैं बात कर रहा हूँ, ड्रामों की बात कर रहा हूँ। और हमने जनाब ये कर्जा लेके ऐसा माहौल बना दिया, हर वजीर आ रहा है जी मुबारक हो, बहुत बड़ी हमने जंग जीती। ज़रा आप मुझे बताएं किस शराइत पे लिया हमने ये पैसे? मैं आपको ना फाइनेंशियल टाइम्स की सुर्खी पढ़ाता हूँ। जी हाँ, फाइनेंशियल टाइम्स की सुर्खी थी कि IMF अप्रूव्स ऑफ 1.1 बिलियन लोन फॉर पाकिस्तान टू स्टाव ऑफ डिफॉल्ट, जिसका सादा सलीस उर्दू में तर्जमा ये है कि उन्होंने $1.1 बिलियन हमें दिया कि हम बच सकें डिफॉल्ट से। नीचे सब हेड बड़ी इंपॉर्टेंट थी कि ये कर्जा किस शर्त पे मिला है। ये कर्जा इस शर्त पे मिला है कि पाकिस्तान ऑस्टेरिटी मेजर्स इख्तियार करेगा। अब ऑस्टेरिटी मेजर्स का क्या मतलब होता है? अंग्रेजी में एक इसका लफ्ज़ी मतलब है, एक इसका असली मतलब है। दोनों में आपकी कोशिश गुजार कर देता हूँ। ऑस्टेरिटी मेजर्स को बेल्ट टाइटनिंग भी कहते हैं। अब बेल्ट टाइटनिंग क्या है? मुराद ये कि अवाम पर जो आपने अखराजात करने हैं उसमें आप कमी लेके आएंगे। फिर उसके अलावा आप जो ऑयल है, तेल है या और जो यूटिलिटीज़ है उनकी कीमतों में आप इजाफा करेंगे। और ये आप ऐसे वक्त में करेंगे जब ऐसे इकबाल साहब के मुताबिक ये उन्होंने फरमाया है कि हमें $10 अरब चाहिए अपना हमें सैलाब के लिए। और ये बड़ी ज़रूरी है $10 अरब, क्योंकि यहाँ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में मैं समझता हूँ सैलाब के लिए कोई काम हो ना हो ठेकेदारों की मौज बन जाएगी। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का जो हमने असर देखा है, क्योंकि आज जितना आप देख रहे हैं हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, तबाह होने से पहले भी आपकी नज़र पड़ी थी इस पर काजी साहब? आप सुने ना, तब कितना 12 लोगों ने अपने सेल्फ हेल्प के तौर पर अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा था। तो ये है यहाँ पे सिलसिला कि हम अब बगले में जा रहे हैं। ये बिल्कुल ऐसे है। और मैं ये अर्ज कर दूं, बहुत अच्छी बात है मिला है, वी हैव स्टाव ऑफ दी जो है क्या कहते हैं, लेकिन इसका वही बात है जो मैं पहले भी करता हूँ कि जनाब अगर एक हेरोइन एडिक्ट को नहीं मिली हेरोइन तो उसको फिर राशा शुरू हो जाता है या कन्वर्जन शुरू हो जाती हैं या वो एक मिर्गी कैफी, उससे हम बच गए। अब ये कितने अरसे के लिए पोस्टपोन हुआ है ये सिलसिला? नहीं, वो मैं आपको बता देता हूँ ना। देखिए, एक जिस्म होता है ना, अगर आप एक जिस्म को 4 जगह कट लगाएं तो उसका खून निकलता है।
ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم نے 3 قطرے قرضے کے اس جسم میں ڈال دی ہیں. صرف 3-4 چیزیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا 1100 ارب کا لاس ہے پاور سیکٹر کا جو نقصان ہم نے کر دیا ہے, اور 2600 ارب ہم نے قرضہ ہے جو ہم نے اس ریاست نے آئی پی پیز کا دینا ہے. 1500 ارب آپ کا گیس کا جو ہمارا سسٹم ہے, جو ہم سب میں سبسڈی کہہ لیں یا گیس جتنی خرید کے بیچتے ہیں, 1500 ارب کا وہاں پہ ہم لاس کرتے ہیں. 1100 ارب روپے کا پی ایس او کا لاس ہے. اور اس سے آگے چلیں 212 جو فیڈرل گورنمنٹ کے ادارے ہیں ان کا پتہ کتنا لاس ہے, 1600 ارب. قاضی صاحب مجھے بتا دیں دنیا کا کون سا ریاستی انتظامی ڈھانچہ ہے جو اربوں روپے اس طرح ضائع کرے, اس طرح یہ اصل جو آپ پہ بمب ہے وہ یہ ہے. وہاں آپ نے کچھ نہیں کرنا. آپ مجھے ایک میرا اپنا ادارہ بتا دیں, ریلوے بتا دیں, سوئی گیس بتا دیں, کوئی مجھے ادارہ سرکاری بتا دیں جو پروفٹ میں ہو, جس میں سینٹی ہو, جو عوام کی خدمت کرتا ہو. ایک ادارہ بتا دیں. میں نے آپ کو جو لاسز بتائے ہیں. تو اس کے بعد آپ نے نسل در نسل کیا کرنا ہے, قرضہ قرضہ قرضہ. اور آج آپ نے بہت بڑی یہ کامیابی کر لی ہے, ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے. مجھے کوئی آپ آگے راستہ دکھا دیں. بات یہ ہے کہ ایک سطح پہ جب میری شبر زیدی صاحب سے ایک اور جگہ پہ بھی بات ہو رہی تھی تو بالکل ٹھیک ہے. اب انہوں نے آپ کے لیے کوئی رستہ نہیں چھوڑا تھا, اور بیسیکلی آپ نے اپنے لیے کوئی رستہ نہیں چھوڑا, کیونکہ اب یہ بڑا مشرف کے 4 سال چھوڑ دیں اگر ہم, جس میں کچھ تھوڑا بہت قرضہ ریٹائر کیا تھا شوکت عزیز نے, اور وہ ایک انہوں نے اس کے بغیر کام چلایا تھا. 23 پروگرام انہوں نے کیے ہیں, یہ 23واں پروگرام ہے, یہ تقریباً دنیا میں ورلڈ ریکارڈ ہے. اچھا, اب سوال یہ ہے کہ کیا ایکسپورٹ لیڈ گروتھ بنے گی؟ دیکھیں یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل بات ہے, اس کو سادہ زبان میں بات کرتے ہیں. دیکھیں آپ نے اگر ایکسپورٹ کرنی ہے تو پوری دنیا ایکسپورٹ کر رہی ہے, تو پھر آپ کیسے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں؟ آپ اس طرح ایکسپورٹ کر سکتے ہیں کہ میرا سیال کوٹ میں میرا جو دوست بھائی انڈسٹریلسٹ فٹ بال بنا رہا ہے, بیٹ بنا رہا ہے, ہاکی بنا رہا ہے, اس کو آپ بنگلہ دیش سے سستی بجلی دیں, اس کو آپ جو ہے نیپال انڈیا سے سستی بجلی دیں, اور جو یہاں پہ ہمارا اس کا سیکٹر ہے, اس کا کپڑے کا سیکٹر ہے, اس کو بنگلہ دیش سے ہم سستی بجلی دیں تاکہ ہم کوالٹی میں بھی ان سے اچھے ہوں, اور جو ہماری کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ بھی کم ہو. مگر ہم نے کیا شرطیں مانی ہیں یہ اس پیسے کے لیے؟ وہ شرطیں کیا ہے کہ جناب ہم آسٹیریٹی کریں گے, بیلٹ ٹائٹننگ کریں گے, جو 4 باتیں کل ہمیں مطلب عوام کا سانس بند کریں کہ میں, کیونکہ میری انگلش بھائی بات سیدھی سی ہے کہ جناب آپ نے آسٹیریٹی دیکھیں نا. بات یہ ہے, ایک میں آپ کو بڑی دلچسپ بات بتاؤں. بات یہ ہے کہ فرانس میں 3-4 سال پہلے ایک بہت بڑے مائیکل ہسن نامی ایک تھے, اکانومسٹ اب بھی ہیں اور بڑے ریسپیکٹڈ ہیں. انہوں نے ایک سٹڈی کی, ایک کمیشن بنایا نیشنل ڈیٹ کمیشن کے نام سے, جس میں انہوں نے اپنی ملکوں سے اور دوسرے ملکوں سے یہ کہا کہ یہ جتنا قرضہ تم نے لیا ہے, تم نے اس مفروضے پر لیا ہے کہ اس ملک کے عوام کے اخراجات اس کی آمدنی سے زیادہ ہیں. وہ عوام پہ تو آپ نے خرچ کرنا بند کر دیا, تعلیم پہ آپ پیسے کوئی نہیں خرچ کرتے, صحت پہ کوئی نہیں خرچ کرتے, ہیلتھ پرائیویٹائز. اور قرضہ تو تم نے کھایا ہے, قرضہ تو حکمران طبقہ کھاتا ہے, تو پہ عوام کیوں کریں؟ یہ جو مفروض دیکھیں نا, اگر آپ پچھلے 30 سال 40 سال دیکھیں, یہ نیو لبرل اکنامک پروجیکٹ جو ہے اس میں آپ نے کیا کی ہے کہ عوام پہ ایک آنا خرچ نہیں. بڑی خوبصورت آپ نے بات کی. مجھے یہ لگا کہ عوام کو آپ نے پتہ کہاں سے پکڑا, 2 چیزوں سے آپ نے پکڑ لیا. ایک تو یوٹیلیٹی بل ہے. اچھا, عوام کو آپ نے ان کو مجبوری سے پکڑا ہوا ہے, جس کو کہتے ہیں نا آپ نے ان کا سانس روکا ہے. آپ اپنا بچہ, جو آدمی اپنی فیملی پال رہا ہے, وہ موٹر سائیکل جب 1 لیٹر پیٹرول ڈالتا ہے تو یہ وہاں پہ IMF کا ڈنڈا آ جاتا ہے. شریف آدمی جو آپ کو مجھے یاد ہے لاسٹ ٹائم تو فواد چودھری صاحب منسٹر تھے, انہوں نے کہا ہم اتنی سستی سوئی گیس دے کے یہ عیاشی نہیں پاکستان میں کرا سکتے. عوام کے لیے عیاشی ہوتی ہے. میں جو آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں, یہ کس نے کہا تھا؟ یہ فواد چودھری نے لاسٹ ٹائم جب وہ منسٹر تھے, انہوں نے کہا یار یہ عیاشی ہم نہیں کر سکتے. تو آپ نے پاکستانی عوام کے ساتھ یہ ظلم کیا کہ بھئی تم نے اگر 20,020 میں رات کو روشنی چاہتے ہو تو میری مرضی سے دنیا کی سب سے مہنگی بجلی لوگے. یہ میں آپ کو ریکارڈ پہ بتا رہا ہوں. سعودی عرب, قطر, جنوبی کوریا, دنیا کے امیر 3 ممالک ہیں, پاکستان میں بجلی ان سے مہنگی ہے. یہ ہمارے ساتھ کرتے ہیں, یہ آپ کی وہ کہتے ہیں نا اندر سے خون کی جو آپ کی بجلی تو جو مہنگی ہے. بھائی صاحب ایک تھوڑا سا مجھے آپ سے ٹائم لینا پڑے گا, اپالوجیز. میں پہلے بتا دوں 23 آپ نے ورلڈ ریکارڈ بنایا, تو میں دیکھ رہا تھا, میرا خیال تھا شاید یہ جو امیر ملک ہے, میں صرف اپنے ممالک سے کمپیریزن کرنا چاہ رہا ہوں. IMF سے کتنے انہوں نے قرضہ لیا اور جو ہمارے حکمرانوں نے آپ کے اور میرے ساتھ کیا. افغانستان کے $378 ملین کا قرضہ ہے افغانستان کا. بنگلہ دیش کا $762 ملین کا قرضہ ہے, 1 بلین بھی نہیں بنتا. بلین. برما $517 ملین ہے. نیپال $260
ملین ڈالر ہے، سری لنکا 850 ملین. سری لنکا کا کتنا شور ہے جی، وہ ڈیفالٹ ہو گیا، یہ ہو گیا. پاکستان کا ذرا آپ سنیں، ذرا امیجن کریں، یہ اس سے پہلے یہ جو 1.25 بلین سے پہلے کا میں آپ کو بتانے لگا، 5194 ملین ڈالر کا قرضہ ہم لے چکے ہیں، اور پتہ نہیں کون سی ٹوٹل تو ہمارا 130 بلین ڈالر سے بڑھ گیا نا. نہیں، میں صرف IMF کا لون بتا رہا ہوں آپ کو. مطلب دنیا میں ورلڈ ریکارڈ بنایا 23واں لے کے، اور آج جو تو تاریخ لگایا کہاں اپنے آپ پہ. دیکھیں میری بات سنیں، ہیلتھ کو آپ نے پرائیویٹائز کر دیا، ٹھیک ہے، ایجوکیشن کو آپ نے پرائیویٹائز کر دیا، ہاؤسنگ میں جو آپ دیتے تھے، ہاؤسنگ میں سب سے کم لون جو ہیں وہ آپ نے لون وہ دیے. اور حالانکہ آپ کے 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں پہلے 5 سالہ منصوبوں میں یہ باتیں ساری انشرائنڈ تھی. کوئی ایگریکلچر میں بتا دیں مجھے لون، ایگریکلچر کے جو آپ نے لون دیے، جس کو دیا بیچارے کا بیڑے گھر کو ہو گیا. بہرحال کچھ فائدہ بھی، ہاں ایک جو پبلک سیکٹر میں بینک تھے.